ایک حدیث کے اندر اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، لوگو لا یجتمع فی قلب عبد الایمان والحسد، اے لوگو کسی بھی انسان کے دل میں ایمان اور حسد دونوں کبھی اکٹھا نہیں ہو سکتے۔ غور کریں کہ کتنی بڑی بیماری ہمارے اندر آج پیدا ہو گئی ہے۔ آج ایک بھائی دوسرے بھائی کو ذرا ترقی کرتے ہوئے دیکھ نہیں سکتا، ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی کو آگے بڑھتے ہوئے کاروبار میں دنیا میں ترقی کر رہا ہے، خوش ہونے کے بجائے وہ انسان ایک لمحہ بھی اس کو برداشت نہیں کر پاتا۔ یہ آپس کی عداوت، نفرت، حسد، کینہ، کپٹ، یہ چیزیں جو پیدا ہو گئی ہیں، یہ کتنی خطرناک چیز ہیں۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما رہے ہیں، لوگو لا یستمعو، سنن نسائی کی روایت، اے لوگو یاد رکھنا کسی دل میں دو چیزیں اکٹھا نہیں ہو سکتی، ایمان اور حسد، یہ دونوں اکٹھا نہیں ہو سکتی۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔